بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفيم الدين كي اس بزم كي هم هم آب آبكي خدمت مي حاضره آج كي اس ملاقات مي هماري سات تشريف فرماه محترم مهمان جناب شیخ عبد الکریم سالک صاحب جو کہ معروف علمی شخصیت ہیں تو آئیے ناظرین پروگرام میں ان کا استقبال کیا جائے السلام علیکم شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہماری بزم میں آپ تشریف لائے جس پر تہ دل سے ہم آپ کے شکر گزار ہیں اور آپ کو کہتے ہیں کہ خوش آمدید بارک اللہ فیکم آپ کا اور شارجہ میڈیا کا شکریہ جنہوں نے یہ اچھا ایک موقع فراہم کیا نوازش ناظرین کرام جہاں تک تعلق ہے آج کی اس ملاقات میں ہمارے موضوع گفتگو کا تو حقیقت یہ ہے کہ تمام دنیا انسانیت کے لیے ہر انسان کے لیے اس کے خالق و مالک کی طرف سے یعنی اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے یہ جو کلام یہ جو قرآن کریم نازل کیا گیا ہے یقیناً اس کلام اللہ میں انسان کے لیے رشد و ہدایت کا بہت ہی قیمتی ترین سامان پوشیدہ ہے اور یہ کہ ہر انسان کی دونوں جہانوں میں رہبری اور رہنمائی کی خاطر یہ قرآن کریم انتہائی اہم ترین ذریعہ ہے اور وسیلہ ہے اور پھر یہ کہ اس قرآن کریم میں متعدد صورتیں ہیں جن کی کل تعداد ہے ایک سو چودہ صورتیں اور ان ایک سو چودہ سورتوں میں سے ہر ایک سورت اپنی جگہ اس کی بہت بڑی اہمیت ہے اور ہر صورت کا اپنا ایک جمال ہے اور اپنی ایک خوبصورتی ہے اور یہ کہ ہر صورت بہت ہی اہم ترین مضامین پر اور بہت ہی مقدس ترین تعلیمات پر مشتمل ہے یقیناً اور آج کی اس ملاقات میں ہمارا موضوع گفتگو ہے قرآن کریم کی انہی ایک سو چودہ صورتوں میں سے وہ صورت کہ جس کا نام ہے صورت القحف اور اس صورت میں ہمارے لیے جو پیغامات اور جو پاکیزہ ترین تعلیمات پوشیدہ ہیں انہیں جاننے اور سمجھنے کی خاطر آج ہم نے یہاں اپنی اس بز میں دعوت سخن دی ہے محترم مہمان کو تو آئیے ناظرین اس سلسلے میں کچھ سمجھنے کی غرض سے انہی کی جانب رجوع کیا جائے محترم سورت الکہف میں ہمارے لیے پیغامات اور تعلیمات تو سب سے پہلے تو آپ سے ہماری ایک گزارش ہوگی کہ یہ جو سورت ہے اس کا مختصر سا تعارف اور یہ کہ اس کی یہ جو وجہ تسمیہ ہے کہ سورت الکہف اس نام سے یہ سورت کیوں معصوم ہے تو اس بارے میں کچھ ارشاد فرمائیے گا جزاکم اللہ خیر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سورة الكهف قرآن الكريم كي عظيم سورة من سي سورة قرآن الكريم كي هر سورة عظيم ہے اس میں کوئي شک نہیں کچھ صورتیں جو ہے اس میں مضامین اور فوائد دوسری شاید صورتوں سے بہت زیادہ ہے یا مسائل بہت زیادہ ہے جی یا قصص اور عبرتیں بہت ہیں جی تو سورہ کہف یقیناً قرآن کریم کی عظیم صورتوں میں سے ایک صورت ہے جی اس کی وجہ تسمیہ جیسے آپ قرآن کریم کے مطالعے سے آپ جانتے ہیں کہ قرآن کریم کی جس صورہ کا نام اللہ تعالیٰ یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم <سلام> انہیں عنایت فرماتے ہیں اس کا تذکرہ خود اسی صورت میں کچھ نہ کچھ موجود رہتا ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کوئی تفصیل سے بیان فرماتا ہے تو اللہ تعالیٰ انہی میں سے ایک حصے کو اس کا نام قرار دیتے ہیں تو قرآن کریم کی صورت صورتوں خ... کے نام یہ توقیفی نہیں ہے یعنی یہ باقاعدہ وحی کے ذریعے اس چیز کا تعین نہیں کیا گیا لیکن الغرض گویا آپ کے اس ارشاد کا مقصد یہ ہوا کہ ہر صورت میں جس مضمون کا بیان کیا گیا ہے تو اس حوالے سے گویا اس صورت کا نام مشہور ہو گیا یا وہ نام رکھ بعض رائے یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صورت بعض صورتوں جی کا نام خود ہی بیان فرمایا جی بعض علماء کے نزدیک اس کے مضامین سے تعلق رکھتے تھے صحیح پہلے علماء کرام مطلب کسی سورت کا نام جب بتاتے تھے تو کہتے تھے یہ وہ سورت ہے جس میں کحاف کا ذکر ہے یہ جی وہ جی سورت جی ہے جس میں بقرہ کا ذکر جی ہے. جی تو اس طرح جی ہے ہاتھی کا تذکرہ, نحل ہے. تذکرہ, نحل تذکرہ ہے کا تذکرہ صحیح. ہے صحیح. یہ نہیں کہتے تھے یہ سورے کا نام ہے بلکہ جی جس کا تذکرہ اب موجود ہے جی بہرحال جی تو اس سے یہی بات سمجھ میں آئی کہ جو سورتوں کے نام ہے یہ گویا توقیفی نہیں ہے؟ جی اور یہی وجہ ہے کہ بعض وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ایک صورت کے ایک سے زائد نام کئی نام جی سور جی فاتحہ جی کے تو بہت سے نام ہیں بہت سے ہیں نام ہیں جی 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 لیکن ہمارے جی سامنے جو قرآن کریم موجود ہیں جی جو نسخے موجود ہیں موجود ہیں اور تمام علماء کا اس پر اتفاق بھی ہے تو بہرحال سورہ کحف ایک عظیم صورت ہے جسے اہل علم نے اسی آیت کا ہی حصے یا اس آیت سے نکالا ہے جیسے قرآن کریم میں فرمایا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا جي. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا جي. تو اس آیت سے علماء اس سورة سورة كهف ام حسیب تان اصحاب الكهف چونکہ یہ لفظ آیا ہے اصحاب الكهف لہذا جی اور اسی طرح آگے چل کر اذ اول فتیتو الى الكهف جی تو یوں یہ صورت اس نام سے گویا موصوم ہو گئی اور اگر اس کے معانی کا دیکھا جائے تو کہف کے معنی تو پہاڑ کے اندر ایک کھلی جگہ کا نام ہے جی غار, غار بعض علماء نے کہا ہے کہ جی غار جگہ چھوٹی ہوتی ہے مختصر ہوتی ہے اور کہف وہ جگہ ہے جو کھلی ہوتی ہے زیادہ کشادہ, کشادہ ہوتی ہے یعنی بڑی غار جی جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جب آتا ہے تو غار حراء غار جی سور کا ذکر آتا ہے وہ مختصر سی جگہ ہیں جی اب اس کے مقابل میں کہف جو ہے ایک بڑی کشادہ جگہ ہے یا تو پہاڑ کے اندر ہے یا دو پہاڑوں کے بیچ میں کوئی حصہ ہے جس کو کہف کہا جاتا جی ہے جی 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 تو چونکہ اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں جیسے فرمایا خود قرآن کریم کی اس آیت میں آپ دیکھ لیجئے جی کہ اصحاب کہف کو خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قانونی نایا عجبا جی سبحان اللہ جی تو یہ کچھ نوجوان تھے حقیقت میں جس کا اللہ تعالیٰ نے اس سورے میں تذکرہ فرمایا وہ اپنے ایمان کے خاطر اپنے عقیدے کو بچاتے ہوئے اپنا گھر بار چھوڑ جاتے ہیں اپنا شہر چھوڑتے ہیں اپنے اہل و ایال کو چھوڑتے ہیں جی اور چلتے چلتے اپنے گھر شہر سے باہر جا رہے ہیں یوں سمجھ لیجئے ہجرت کر کے جا رہے ہیں جی اور جب وہ تھک ہار جاتے ہیں تو کسی غار میں پناہ لیتے, پناہ لیتے, ہیں, پناہ لیتے, ہیں, پناہ لیتے ہیں کچھ دیر آرام کے لیے صحیح تو اس آرام کے دوران اللہ تعالی ان کو ان کی ایک روح جو ہے وہ وقتی طور پر صلب فرما دیتے ہیں جی تو یہ کتنے تھے جیسے قرآن نے خود کہا ہے اکثر اہل علم فرماتے ہیں یہ سات نوجوان تھے اور ان کے ساتھ ان کا کتا بھی ساتھ میں موجود تھا جی جس کا تذکرہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے صحیح جی تو اگر اس کے ساتھ جی اگر وجہ ہو گئی جی, مزید کچھ فرمائیں جی اگر اس کے ساتھ اگر یہ دیکھا جائے بعض اہل علم نے مفسرین نے ذکر فرمایا ہے کہ یہ اس موقع پر یا اس واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تشریف فرماتے اور یہاں یہ بھی آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ صورت مکی صورتوں میں سے ایک صورت جی ہے جی اور اس کا زمانہ نزول کہا جاتا ہے بیشت کے ساتھویں سال یا آٹھویں سال کا ہے جی تو اس وقت کچھ صحابہ کرام ہجرت کر کے حفشہ تشریف لے گئے تھے جی اور کچھ جانے کا ارادہ رکھتے تھے اور وہ بھی اللہ تعالیٰ نے دیہاں مثال دی ہے کہ تم لوگوں کا جانا کوئی نئی بات نہیں ہے کہ اپنا گھر بار اللہ کے دین کے خاطر عقیدے کے خاطر توحید کے خاطر تم چھوڑ کر حبشہ کی طرف جا رہے ہو کچھ اللہ کے نیک بندے تم سے پہلے بھی یہی کام کر چکے ہیں اس عقیدے اور عمل کے خاطر جی تو اللہ رب العزت نے ان کو اس آیت کی صورت میں یا اس سورے کی صورت میں ان کو تھوڑی سی تسلی دی ہے کہ اہل ایمان نے اپنے ایمان کو بچاتے ہوئے اپنے عقیدے کو بچاتے ہوئے اپنا گھر بار تم سے پہلے بھی چھوڑا ہے اور یقیناً انہوں نے اللہ کی توحید کو اہمیت دی ہے اور اس کو قبول کیا ہے اس کو حاصل کیا ہے اپنا دین و ایمان اور عقیدہ اور اپنی توحید کو محفوظ رکھنے کی خاطر جی ہجرت کر جانے کا سلسلہ یہ گزشتہ امتوں سے چلا آ رہا چلا آ رہا رہا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے یعنی اصحاب صحیح یہ مسلمانوں میں سے نہیں یعنی یہ جو یہ امت ہے آخری امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت یہ ان میں سے نہیں تھے ان سے پہلے کا واقعہ ہے گزشتہ جی ان کا یہ واقعہ قبل اسلام کا واقعہ بالکل چونکہ قرآن کریم میں جب اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے تو جی یہ جی یقیناً جی کوئی پہلا واقعہ ہے اور اس کے ساتھ یہ بھی پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ کے یہ کچھ محبوب بندے تھے اللہ جی تعالیٰ کے پسندیدہ بندے تھے چونکہ ان کی نیت اچھی تھی عقیدہ کے خاطر ایمان کے خاطر وہ اپنے گھر سے نکلے تو اللہ نے ایک لحاظ سے ان کو محفوظ فرما لیا جی جی تو گویا جو کوئی بھی ان کے نقش قدم پر چلے گا تو اللہ کی طرف سے مدد و اعانت اور حمایت و نصرت اس کے ساتھ شامل حال ہوگی یہی گویا کے قانون قدرت, قدرت بالکل جی بہت بہتر اللہ خیر اب اگر ہم آپ کی زبانی کچھ اس بارے میں جاننا چاہیں سننا چاہیں کہ یہ جو صورت القحف ہے اس کی تلاوت اگر کوئی شخص کیا کرتا ہے تو اس کے لیے احادیث مبارکہ کی روشنی میں کیا فضیلت ہے کس قدر عظیم عجر و ثواب کی خوشخبری اس کے لیے وارد ہوئی ہے کچھ ارشاد فرمائیے جی فضائل جب. میرے خیال میں مختلف حدیثیں وارد ہوئی ہیں جی ان میں سے ایک حدیث تو یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من من في يوم اضاء له النور ما بين فرمایا جس نے کی تلاوت کی جمعے کے دن اللہ تعالیٰ اس کے لیے نور کی روشنی فراہم فرما دیتے ہیں دو جمعہ کے درمیان میں جی یعنی جب ایک شخص اس جمعے کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اس کے سینے میں ایک ایسی روشنی عطا فرما دیتا ہے جو اگلے جمعے تک وہ باقی رہتا ہے جی، وہ نور برقرار وہ رہتا نور رہتا ہے برقرار رہتا ہے ہفتے بھر ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک بعض روایات میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے سینے سے لے کر یعنی جہاں بیٹھا ہے وہاں سے لے کر آسمانوں تک اللہ رب العزت ایک لمبی نور یا لمبی روشنی اللہ تعالیٰ لمبا نور یا لمبی روشنی اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں تو یہ میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی نشانی ہوگی جو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں عطا فرما دیتا ہے جی اور بھی بہت ساری روایات آئی ہیں بعض نے انہیں روایات کو موقوف کہا ہے بعض نے ان کو کہا جی چونکہ یہ جو صحابی اس پر عمل کرتے رہے ہیں تو یقیناً یہ فضیلت حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ علیہ وسلم سے علیہ وسلم جی انہوں نے سنی ہوگی جی تب جا کے انہوں نے اس کو اپنے لیے عمل جی کا جی راستہ اختیار فرمایا جی بعض لوگ یہ سوال دریافت کیا کرتے ہیں کہ اس کی تلاوت جو ہے جمعہ کے دن صورت القحف کی تلاوت کیا اس کے لیے کوئی خاص وقت مقرر ہے اب یقیناً کسی بھی وقت جو ہے جی جی پڑھ لی جائے؟ حدیث میں وقت کا تعین تو نہیں ہے جیسے جی جی یہاں یوم الجمعہ کہا گیا ہے صحیح تو بعض احل علم فرماتے ہیں یہ صبح فجر کی نماز سے لے کر سورج غروب ہونے تک اس کا وقت ہے جی چونکہ یوم کہا ہے دن پورا دن, ل... شامل پورا دن شامل ہے جی بعض اہل علم نے فرمایا ہے کہ اس میں لے صرف یوم کہہ دینے سے رات شامل نہ کریں یہ بات نہیں ہے بلکہ رات بھی اس میں شامل ہے جی تو جمعے کی شا... رات گزشتہ رات سے اگر انسان اس کو پڑھ لیتا ہے جی جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات سورج غروب ہونے کے بعد سے لے صحیح کر صحیح علم لے کہتے ہیں جی پورے تمام دن اس کی تلاوت, ہے تلاوت کرتا ہے جی تو اسے یہ ثواب یہ, یہ روشنی حاصل ہو جائے گی گویا اس وسوسے میں نہیں پڑھنا چاہیے کہ کوئی مخصوص وقت ہے جب یہ گویا کہ ایک سہولت دی گئی ہے بالکل کہ حدیث میں کوئی مخصوص وقت مذکور نہیں ہے تو اب بلا وجہ انسان اپنے آپ کو پابندی میں اور مشقت میں مبتلا نہ کرے اپنی فرصت میں پڑھ جی لیں جب بھی سہولت جب ہو جی جمعے سے پہلے ہو جمعہ کے بعد میں بھی ہو جی تب بھی درست ہے ویسے بھی دیکھیں جمعے کے دن کی اپنی ایک فضیلت ہے اور پھر خاص طور پر پچھلے ٹائم جو ہے عصر کے بعد اور غروب آفتاب سے پہلے پہلے کا وقت جس کا بعض عالم نے بڑی اہمیت بتائی ہے جمعے کے بارے جی میں تو کسی جی وقت ہاں بھی اس کی تلاوت کی جا سکتی ہے انشاءاللہ اس کو یہ اجر و ثواب حاصل ہو جائے بارک جائے اللہ, جائے بارک جائے اللہ ناظرین کرام فی الحال لیتے ہیں مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا ناظرین کرام وقفے کے بعد ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں تو آئیے اس مضمون کو پائے تکمیل تک پہنچانے کی غرض سے اپنے محترم مہمان کی جانب رجوع کیا جائے شیخ وقفے سے قبل گفتگو یہ چل رہی تھی جی کہ آپ نے سورة القحف کے فضائل کے بارے میں چند باتیں ارشاد فرمائیں تو اسی سلسلے میں احادیث مبارکہ کی روشنی میں سورة القحف کی فضیلت کے حوالے سے ہم چاہیں گے کہ آپ مزید کچھ ارشاد فرمائیے گا بالخصوص بات چل رہی تھی کہ کیا اس کا کوئی مخصوص وقت ہے یا کوئی مخصوص کیفیت ہے کچھ لوگ یہ پوچھا کرتے ہیں کہ ہم نمافل میں پڑھ لیتے ہیں تو یہ درست ہے یا الگ سے پڑھنا ہوگا ہاں یقیناً دیکھیے جن قرآن کریم کی تلاوت اگر نماز میں ہو تو یقیناً علماء فرماتے ہیں یہ سب سے زیادہ افضلیت کا مقام ہے جی. تو اگر کوئی شخص جمعہ کے دن چاس کی نماز میں صحیح اس کی تلاوت کرتا ہے تو یقیناً اس کو یہ اجر حاصل ہوگا اور نماز کا جو اجر ہے اپنی جگہ ہے لیکن جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی رات کو اٹھ کر لمبی لمبی تلاوت کیوں فرماتے تھے جی کیونکہ قرآن کی تلاوت اپنی جگہ ایک عبادت ہے اور جب اس کو نماز میں کہیں تو اس کی فضیلت دگنی ہو جاتی ہے جی تو کوئی اگر شخص جو ہے اپنے نفلی کسی نماز میں یا تحیت المسجد تحیت الوضو میں جو عام طور پر بندہ جی وضو کر کے پڑھتا ہے صحیح. تو اس میں اگر پڑھنا چاہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی اگر زبانی پڑھیں جی یا है. دیکھ کے پڑھیں تو دونوں صورتوں میں اس کو یہ اجر و ثواب جی حاصل نماز ہے نماز بغیر بغیر آزادی ہے بالکل اگر ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں کہ کیا کسی حدیث میں کوئی ایسا تذکرہ کیا گیا ہے صورت القحف کے بارے میں کہ جو کوئی یہ سورت پڑھے گا یا حفظ کرے گا جی یا اس کی مخصوص آیات کے بارے میں کوئی تذکرہ کیا گیا ہے کہ وہ مخصوص آیات اگر کوئی حفظ کرے گا جی جی تو فتنہ دجال سے انشاءاللہ وہ محفوظ و مأمون رہے گا کیا کوئی ایسی بات ہے بلا شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم یہ ہے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سورہ کحف کی پہلی دس آیتیں حفظ کر لی جی وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا یہ مسلم شریف کی روایت ہے اسی جی کی, جی کی ہی ایک روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دس پہلی آیتوں کی بجائے فرمائے دس آخری آیتوں کا تذکرہ اس میں موجود جی ہے یعنی جی دو جدا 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 حدیثیں صحیح ہیں صحیح تو بعض نے کہا کہ پہلی دس آیتیں ہیں بعض نے, نے کہا جی نہیں اسے اصل روایت جو ہے آخری دس آیتیں ہیں صحیح جو کوئی سورہ سور کی پہلی دس آیتیں حفظ کریں گے اللہ تعالیٰ اسے دلجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے گا اب یہ بہت بڑی با خوشخبری ہے جی جی اب مقصد یہ ہے کہ جی صرف حفظ مقصود شاید نہیں ہے کہ بلکہ سمجھ کر عمل بالکل کچھ سمجھیں عمل کریں پھر اس کے بعد اس کے مطابق زندگی گزاریں اور خاص طور پر اگر آپ دیکھیں تو اس کے جو آخری اشرہ ہے تو اس میں توحید اور عمل صالح بہت بڑی باتیں ہیں اس بہت میں بڑی باتیں ہیں اس میں موجود آمنوا كانت لهم ال بہت اہم ترین اور اتنا اس قدر پیارا اور دل کی گہرائیوں میں اتر جانے والا وہ مضمون ہے بالکل جو کہ سورة الکہف کی ان آخری آیات میں بیان کیا گیا بالکل اس سے اگر چند آتے آپ پہلے دیکھ لیجئے تو اللہ تعالیٰ فرماتے بہت سے لوگ عمل کرتے ہیں جی یہ سُنا يحسنونا اپنے خیال کے مطابق عمل کرتے ہیں اچھا، اپنی مرضی سے کرتے ہیں اپنے خیال کے مطابق وہ اچھا عمل انجام دے رہے ہیں دے رہا ہے لیکن اگر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو وہ احسن عمل تو ہو نہیں سکتا جی یہ فرمایا یا اپنے خیالوں میں تو ہر شخص عمل کرنے والا یہ دیکھے کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے یا نہیں ہے ہیں اللہ تعالیٰ کو صرف عمل مقصود نہیں ہے عمل صالح ہونا چاہیے جی صالح تب ہی ہوگا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق, مطابق انجام مطابق دیا جائے جی بالکل اس بارے میں مفصل گفتگو انشاءاللہ وہاں ہم آپ کی زبانی سنیں گے فی الحال اگر ہم یہ جاننا چاہیں کہ سورة الكہف جو کہ عظیم ترین سورت ہے بلا شک و شبہ اس کے جو مضامین ہیں تو ابتدا میں ہی ہم دیکھتے ہیں کہ جو کوئی اللہ کا کلام اللہ کی طرف سے نازل شدہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل فرمودہ یہ شریعت اور یہ دین ان احکام سے اعراض کرے گا روگردانی کرے گا منہ مو موڑے گا تو اس کا کیا انجام ہوگا اور جو کوئی ان احکام کو اپنائے گا اپنے لیے اوڑھنا بچھونا بنائے گا مقصد حیات بنائے گا اس کے لیے اس صورت میں کیا خوشخبری بیان کی گئی ہے تو اس بارے میں جو جو آیت ہے اس کے حوالے سے کچھ ارشاد فرمائیے گا لی اندر شدیدن مل لہ المؤمنین جی قرآن کریم آپ دیکھ لیجئے شروع سے آخر تک حقیقت میں جگہ جگہ بشارتیں بھی ہیں خوشخبری بھی ہے اور جگہ جگہ اللہ کی طرف سے ان کو تنبیہ بھی ہے جی تنبیہ جی بھی ہے انسانوں کو, انسانوں کو ویسے دیکھیں اگر آپ دیکھیں تو قرآن تو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک بطور نصیحت اللہ نے نازل فرمائی ہے جی تو اس کا کام ہی یہی ہے ان کے اصلاح اور ان کے لیے صحیح راستے کی رہنمائی جیسے قرآن کریم نے خود فرمایا ذالک الکتاب کتاب فیہ بفی للمتقین جی یہ ایک جی کتاب ایسی ہے جو جس میں کوئی شک نہیں ہے اللہ کی طرف سے ہے اور جو کچھ بیان ہوا ہے وہ حقیقت پر مبنی ہے جی اور یہ ہدایت ہے اہل تقویٰ کے لیے متقین جی جی کے لیے یعنی جو کوئی اس کو حاصل کرے گا وہ متقی بنے گا جو اس پر عمل کرے گا متقی بنے گا اب پھر اللہ تعالیٰ جگہ جگہ ان کو فرماتے ہیں اس کو خوشخبری دیتے ہیں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہ قرآن یہ دل اللچی ہے اقوام جی یہ قرآن وہ کتاب ہے جو بالکل سیدھا راستہ دکھاتا ہے سیدھی راہ اللہ تعالیٰ جنت کا جی راستہ دکھاتا ہے اور پھر آگے فرمائے وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ اہلِ ایمان کو قرآن خوشخبری دیتا ہے جو قرآن پر ایمان لاتا ہے جو اللہ جی کے رسول پر ایمان لاتا ہے اور قرآن کے مطابق عمل کرتا ہے قرآن کو پڑھ کے سمجھ کے عمل کرتا ہے یو بشیر المنجین اچھے عمل کرنے والوں کو خوشخبری عطا فرماتا ہے جی کہ وہ اللہ کے انعام میں ہوں گے اکرام میں ہوں گے ہر قسم کی تکلیف سے وہ لوگ دور ہوں گے دنیا میں انہوں نے کچھ تکلیفیں اٹھائی اللہ کے احکام کی بجاوری کی اللہ ان کے لیے وعدہ دیتا ہے کہ قیامت کے دن ان کے لیے ہمیشہ آرام اور راحت ہی ہوگی جی اب اس کے مقابل میں اللہ رب العزت فرما جی رہے اب جن لوگوں کو ہم نے یہ کتاب دی ہے اگر وہ ان کو پڑھتا نہیں ہے اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا ہے یا اس کی ضرورت وہ محسوس نہیں کرتا ہے یا وہ اس پر عمل کرنا نہیں چاہتا ہے وہ صرف دنیا ہی کے پیچھے پڑا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں فرما دیتے ہیں کہ ان کو ہم ہم نے تنبیح تو کر دی ہم جی نے سمجھا تو دیے لیکن نہیں سمجھ آیا یقیناً ان نہ سمجھوں کے لیے اللہ کے ہاں عذاب ہے عقاب ہے اور اس سے وہ بچ نہیں سکتا جی تو یہ نہ سمجھے کہ وہ دنیا کی زندگی صرف ہے جی اور وہ ختم ہو جائیں گے فنا ہو جائیں گے بلکہ اللہ کے پاس اس کو جانا ہوگا اپنے اچھے یا برے عمل کا ان کو حساب دینا ہوگا اور اسی کے حساب سے ان کو جزا اور سزا ملے گی

انسان کو ہی رہنمائی کرتا ہے قرآن پاک جی اور اللہ تعالی نے تو یہاں تک فرمایا اس کی حفاظت ہم کرتے ہیں تم پڑھو سیکھو اس کو اس کے جی مطابق زندگی گزارو پھر اللہ تعالی نے وعید سنائی اب قرآن ہم نے ان کی طرف بھیجا قرآن کو حاصل کرنے کا اس کے پاس وقت نہیں ہے دنیا بھر کی وہ تعلیم حاصل کر رہا ہے لیکن وہ قرآن سے دور رہتا ہے قرآن کو حاصل کرنا اس کی زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا جی تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہو سکتا ہے دنیا کی زندگی بھی ہم اس کو تنگ کر دیں یا یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ دنیا کی زندگی تو آرام کر دیں لیکن آخرت کی زندگی اس کے لیے جی ہے ہی تنگ ہے مشکل ہے تو قرآن یہ کہتا ہے کہ قرآن کو سیکھو قرآن کو سمجھو قرآن پر عمل کرو یہ تمہارے لیے دنیا میں بھی بہتر ہے اور آخرت میں بھی تمہارے لیے راحت اور آرام جی کا ذریعہ ہے جبکہ جی جو کوئی قرآن سے روگردانی کرے گا تو کہ فَإنَّ لَهُ مَعِيشَةً اس کی معیشت تلخ ہو جائے گی تلخ ہو ہو جائے جائے گی گی زندگی بے مزہ ہو کر رہ جائے گی اور یہ کہ تمام اسباب راحت کی فراوانی کے باوجود راحت اسے نصیب نہیں ہو سکے سکون گا نہیں مل سکے گا سکون اتمنان نہیں, نہیں, نہیں ملے گا اب اسی وجہ سے آپ دیکھ لیجئے جی بہت سے دنیا میں ایسے لوگ جن کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں جی وہ آخر وقت میں خودکشی کر لیتے ہیں وجہ کیا ہے وہ اس کا دل مطمئن نہیں ہے اس کے دل ولا میں ولا کیا ہے جی اس کے دل میں اللہ نہیں ہے اس کے دل میں اللہ موجود نہیں ہے تو مطمئن کیسے ہو سکتا جی دنیا کی جیسے آپ نے فرمایا ہر چیز موجود ہے لیکن سکون قلب نام کی کوئی چیز اس میں نہیں یعنی اسباب راحت موجود ہے اسی لئے قرآن کیا کہتے الْقُلُوبِ جب تمہارے دل میں اللہ ہے اور تمہاری زبان پر اللہ ہے تو یقیناً کیا ہے تمہارے دل پر سکون ہے بولے بے چارہ ایسا غریب آدمی بھی ہو سکتا ہے فرش پہ سونے والا فرش پہ جاگنے والا فرش پہ کھانے والا لیکن اس کا دل مطمئن ہے اور بہت سے لوگ ایسے جو بڑے بڑے گھروں میں رہنے کے باوجود ایسا بھی ہو سکتا ہے چونکہ وہ اللہ کی کلام سے دور ہے اللہ کے ذکر سے دور ہے اور خود قرآن کا نام بھی تو ذکر ہے جی بالکل اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِغُ جی تو قرآن بھی ذکر ہے اب جس کے دل میں قرآن نہیں ہے تو وہ یقیناً مطمئن زندگی گزار نہیں سکتا جی ہمیشہ پریشان رہے گا جی سورة القحف کے حوالے سے جو فرمائے کہ قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ولا. ان آياتك كحوالي سي مختصر اتشعر. ان شاء اياتنا بدك اس آ... ان آیتوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے اہل جی. ایمان کو خوشخبری سنا دی جی. جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں قرآن پر عمل کرتے ہیں اللہ فرماتے ہیں اجر حسن جی. یعنی بہترین عجر اب ہمارے عمل تو اچھے ہوں یا نہ ہو ہو سکتا ہے اس میں پھر بھی نقص رہ جائیں جی. لیکن جو اللہ اس کے مقابل میں عطا فرما رہے اللہ کا وعدہ ہے بہت بہتر عطا فرمانے والا جی. ہے اللہ تعالیٰ جو جی. ہے بہت, جی. بہت اچھا بدلہ عطا فرمانے والا ہے اللہ اور تعالیٰ ظاہر ہے کہ ہر کوئی اپنی حیثیت کے مطابق انعام سے نوازہ کرتا ہے تو اللہ جو کہ بادشاہوں کا بادشاہ جو احکم الحاکمین جس کے قبضے میں زمین و آسمان کے تمام خزانے ہیں <تصفح> جب وہ کسی کو یہ خوشخبری سنا رہا ہے کہ تمہارے لیے عجر و ثواب بلکہ بہترین عجر و ثواب عجرا حسنا <تصفح> یہ چیز ہم نے اپنے ذمہ لے لی ہے بلکل تو عجر و ثواب کس قدر عزیز کرین اس کا اندازہ انسان کر سکتا ہے اس بات ہیں. کو سمجھ لینا چاہیے سبحان ناظرین کرام لیتے ہیں فی الحال ایک مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا ناظرین وقفے کے بعد ہم حاضر خدمت ہیں تو آئیے اس موضوع پر مزید گفتگو کی غرض سے مہمان کی جانب رجوع کیا جائے شیخ وقفے سے قبل صورت الخ کے مضامین کے بارے میں آپ نے جو کچھ گفتگو فرمائی اب ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ اسی صورت میں جوں جوں ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں یہ صورت حال نظر آتی ہے کہ وہ مضمون جس کی جانب آپ اشارہ کر چکے ہیں اس کے بعد آیت یہ ہے کہ کبورت کلمتا تخرج من افواہہم اللہ انسان اپنی زبان سے جو کچھ کہتا ہے جو کچھ بولتا ہے اس کی کتنی بڑی اہمیت ہے یا اس کے اچھے نتائج برامد ہوں گے یا برے نتائج برامد ہوں گے خود اس کے لیے اور یہ کہ دوسروں کے لیے اور تمام معاشرے کے لیے اور تمام دنیا انسانیت کے لیے تو یہ بولنا یہ کہنا یہ زبان کا استعمال اس کی اہمیت کے بارے میں اور نزاکت کے بارے میں اس آیت کے حوالے سے اور سورت القحف کے تعلق سے ارشاد فرمائیے گا اللہ تعالیٰ نے جو یہاں فرمایا ہے کبورتھ کلی تخرج بن بہت بڑی بات ہے جو ان کی منہوں سے نکلتی ہے جی وہ کون سی بات ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ اس سے پہلے جملے میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا جی. فرمایا اللہ تعالیٰ نے وہاں قرآن کریم میں فرمایا وَيُنزرَ وَيُنزرَ الَّذِينَ اللَّهُ وَلَدًا جی قرآن اس لیے آیا ہے تاکہ اللہ ان کو ڈھرائیں جو یہ کہتا ہے کہ اللہ نے اپنے لیے بیٹا مقرر فرمایا جی اللہ کی اللہ کی اولاد ہے جی قرآن کریم نے تو اس کی تردید کی اور سورہ جی اخلاص میں تو فرمایا فرمائے جی جی نہ وہ کسی کی اولاد ہے نہ اس کی کوئی اولاد ہے جی قرآن نے اتل کہہ دیا تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں جو یہ کوئی بھی ہو, ہو کوئی بھی ہو کوئی کہتے تھے کہ یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں بیٹیاں ہیں, بیٹیاں ہیں کوئی کہتے تھے کہ فلان اللہ کی اولاد ہے وغیرہ وغیرہ وہ جو کوئی بھی جو ہو, کوئی بھی ہو جی اب جو کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ اللہ کے لیے اولاد ہے جی تو یہ کلمہ جو ہے اللہ تعالی کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہے جی اسی لیے اللہ نے فرمایا بہت بڑی بات ہے قبرت کلمتن جی تخرج من افواہی جی کہ جو زبان سے یہ کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑی بات ہے بہت بڑی بات ہے اسی چیز کو آپ سورہ مریم میں دیکھ لیجئے جی قرآن کریم کی تو وہاں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جی ان لوگوں نے کہا کہ اللہ نے اپنے لیے بیٹا مقرر فرما لیا ہے بیٹا بنایا, بیٹا بنایا ہے, بیٹا بنایا ہے جی تو اللہ نے فرمایا لقت جی تم تم لوگ بہت بڑا جھوٹ لے کے آئے ہو جی بہت بڑی بات لے کے آئے وہاں بھی ادہ کا ملد قبورت والی بات ہے بہت بڑی بات تم لوگ لے آئے ہو جی یہ بات اس قابل ہے فرمایا تقاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حدہ جی آپ اندازہ کیجئے اللہ فرماتے ہیں تم لوگوں نے اتنی بڑی بات کی ہے کہ اللہ کے لیے اللہ نے بیٹا مقرر فرمایا ہے فرمایا یہ اتنی بڑی بات ہے اگر آسمان گر پڑے ٹوٹ کر اور زمین شک ہو جائیں جائے پھٹ جائیں اور پہاڑ جو ہے ریزہ ریزہ ہو کر ہوا میں اڑ جائیں جی تب بھی اس سے بھی بڑی بات ہے سبحان اللہ اتنی خطرناک اتنی بات بڑی بات, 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 بات ہے یعنی برائی کے لحاظ سے برائی کے لحاظ سے اللہ کی ناراضگی کے لحاظ سے اللہ کی ناراضگی کے لحاظ سے یہ بہت بڑی بات ہے جی جس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا دیکھے کلمت کلیمت تخرج من افواہم تو یہ بہت بڑی بات ہے جو ان کے منہوں سے نکل رہی ہے جی اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے لیے بیٹا ہے تو اس میں تنبیح ہے اللہ کی طرف سے جی کہ جو شخص جو کچھ کہتا ہے اس کے بارے میں اس کی پکڑ ہوگی جی اس لیے وہ سوچ سمجھ کر بولے سوچ سمجھ کر کہے جی یعنی صرف یہی معاملہ نہیں ہے کہ انسان یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کی اولاد ہے تو اس وجہ سے یہ اتنی بڑی بات ہے یہاں اور اس قدر یہ تنبیہ کا اور وعید کا یہ انداز ہے معاملہ صرف یہاں تک محدود نہیں بلکل ہے بلکہ اس سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آئی کہ کوئی بھی بات انسان کہہ رہا ہو کسی کے بارے میں کہہ رہا ہو جو کچھ بھی کہتا ہے انسان اپنی زبان سے تو اس کی بہت بڑی اہمیت, اہمیت ہے, ہے اور یہ کہ سوچ سمجھ کر بولا کرے جو کچھ بھی بولا قرآن کرے قرآن قرآن میں, سور جی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو بھی تمہارے زبان سے کوئی لفظ کوئی بات باہر نکلتی ہے ہمارے لکھنے والے تیار کھڑا ہے جو اس کو لکھ رہا ہے جی تو یہ ہے کہ انسان جو کچھ کہتا ہے اسے اچھی طرح پرکھ کر سوچ کر سمجھ کر بولے اردو جی والوں نے بہت خوب کہا پہلے تولیں پھر جی بولیں جی پہلے پھر, جی پھر بولو پھر بولو اتنے مراحل جی سے کے بعد <تصفح> اور حدیث بھی, ہے حدیث بھی حدیث ہیں بہت ساری حدیثیں جی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سب کے سب صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے جس میں سے جی ایک جی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانا من کہا ولیم اللہ فل یقیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جس کا ایمان ہو اللہ پر اور جس کا ایمان ہو آخرت کے دن پر جی یعنی حساب کتاب پر جواب جی پر جی تو آپ فرماتے ہیں بات تو یا تو اچھی بات کریں نہیں تو خاموش رہیں جی یا اچھی بات, تو بات کریں ورنہ بس چپ ہی رہا رہ رہ کریں جی, جی جی تو انسان کو چاہیے کہ جو کچھ وہ کہتا ہے جو جی کچھ وہ کرتا ہے اس کے بارے میں اور بھی ایک بہت اہم حدیث ہے ان العبد ما يَتَبَيَّنُ ما فِيهَا اس بارے میں ارشاد جی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بیان فرمایا کہ بندہ کوئی زبان سے ایسی بات نکالتا ہے جس کے بارے میں ما یتبین ما ماں اس جی میں کیا فائدے کیا نقصان ہے اس کے بارے میں وہ سوچتا نہیں غور و فکر نہیں کرتا مات... یہ تبین سے مراد یہاں غور و فکر مراد لیا ہے جی تحقیق, تحقیق نہیں کرتا جی اس ایک جی بات کی وجہ سے وہ دوزخ میں گر پڑتا ہے حالانکہ دوزخ ما بین المشرق والمغرب مشرق اور مغرب کے مسافت سے بھی دھور ہے یا اس کے مسافت آدھا پر کچھ ہے ہے اس کو مزید اگر آپ دیکھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور بھی حدیث اسی قسم کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان اپنی زبان سے کوئی بری بات نکال لیتا ہے ما لہا بالا اس کے بارے میں وہ سوچتا ہی نہیں میں نے کیا کہا جی تو اللہ تعالیٰ کی اس پر ناراضگی آتی ہے فرمایا یہ بات من سخط اللہ لا یلقا لہ بالن یہوی بها فی جہنم اس ایک جملے سے جس کو بغیر سوچے سمجھے بغیر کسی ارادے کے اس نے کہہ دیا ہے جی اس کی وجہ سے وہ دوزخ میں جانے کا سبب بنتا ہے جی اسی طرح حالانکہ توجہ نہیں ہے توجہ ہی نہیں ہے خیالی لحب نہیں ہے جی اسی طرح بندہ جو ہے بے خیالی میں کوئی اچھی بات نکال لیتا ہے اس سے اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں پہنچا دیتے ہیں جی یعنی یہ بھی حدیث بخاری شریف کی جی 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 وَتَحْسَبُونَهُ حَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ بلکل جی کہ تم ایک بات کرتے ہو بعض وقت تم اسے بہت معمولی سمجھتے ہو حلقہ سمجھتے ہو حالانکہ اللہ بلکل کے بلکل ہاں اس, کا اس کی بہت بڑی آہمی ہے اسی لئے, لئے قرآن کریم میں بارہا فرمایا سنی سنائی باتیں جو ہے آگے مت بتایا کرو جی سنی سنائی باتوں پر جب تک تحقیق مت نہ کرو تو دوسرے کو مت پہنچاؤ اسی سلسلے میں وہ غیبت اسی سلسلے میں چغلی ساری چیزیں اسی میں جاتی جی تو فی الحال ابھی تک جو آپ نے گفتگو فرمائی ہے سورہ کے کے مضامین حوالے سے پہلی بات یہ ہو گئی کہ جو کوئی قرآن کریم کو اپنائے گا سمجھے گا عمل کرے گا اس کے لیے خوشخبری ہے بلا شک جو کوئی روگردانی کرے گا اس کے لیے وعید ہے ڈرایا گیا ہے بری خبر سنائی گئی ہے بالکل ایک مضمون یہ ہو گیا بالکل دوسرا مضمون یہ کہ زبان سے جو کچھ کہنا ہے سوچ سمجھ کر کہنا ہے اچھی بات کہو ورنہ خاموش رہو سورت القحف کا دوسرا مضمون یہ ہو بالکل کہ زبان سے جو کچھ بولتے ہیں اس کی اہمیت اور جواب دہی کا احساس تیسری ایک بات ہمیں یہ نظر آتی ہے سورت القحف کے مضامین میں کہ ترک دنیا اور اس کے برعکس دنیا کی بندگی دونوں ہی چیزیں ناپسندیدہ ہیں مضموم ہیں درمیانی راہ اختیار کی جائے توازن اعتدار بلا شک دنیا بلا شک بھی آخرت بھی اس بارے میں ارشاد گا اس بارے میں دیکھیے قرآن کریم نے یقیناً ہمیں توازن پیدا کرنے کا ذکر فرمایا کہ بندہ صرف آخرت کا بھی ہو کر نہ رہ جائے اور بندہ صرف دنیا کا بھی ہو کر نہ رہ جائے جی آخرت کا تو ہونا چاہیے لیکن جو مفہوم یعنی مفہوز وہ وہ نماز مقصود یہ ہے کہ بالکل ترک دنیا جی ایسا دنیا نہ ہو دنیا چھوڑ دیں مسجد کا کونا پکڑ لیں اور اللہ اللہ کرتے رہیں صرف آخرت نہیں قرآن تو یہ کہتا ہے آپ نے مسجد کا نام لیا تذکرہ کیا تو خاص طور پر اسی حوالے سے کہ یقیناً فی الارض فی الارض بلکل جی یقیناً جب بالکل پڑھ چکے ہو یعنی مسجد میں جب تم نماز پڑھ چکے ہو تو اب وہاں بیٹھے نہ رہو بلکل جیسے آپ نے کہا میں آپ کی بات کی تائید میں یہ کہہ رہا ہوں بلکل صحیح فرمایا خود قرآن میں یہ مضمون وارد ہیں بلکل ہے بلکل کوئی ہے یہ نہ کہے سامعین میں سے کہ یہ کہتے ہیں کہ مسجد میں کون آنا پکڑے بیٹھے رہا جی قرآن میں ہے یہ بلا جی شک جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہے وضو کی حالت میں مسجد میں رہنا گویا نماز پڑھتے رہنا ہے جی بہت بڑی عبادت ہے مسجد میں بیٹھنا جی لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تم نماز کے لئے آؤ نماز پڑھو اور پھر دنیا کے کام بھی کرو رزق حلال, کی رزق تلاش رزق تلاش حلال بھی تو عبادت ہے. بیوی بچوں جی ہاں. میں بیٹھ کے بیوی بچوں کو تو نہیں پال سکتا صحیح. گھر کی ذمہ داری تو نہیں انجام دے سکتا مم. اللہ تعالی ہم سے نہیں پوچھیں گے ہمارے بیوی بچوں کے بارے میں کہاں سے کھلایا ان کی کیسی تربیت کی مم. تو ان کی تربیت ان کا خیال ان کا دیکھ بھال اب یہ ہے کہ انسان کی جو ذمہ داری جو حقوق اللہ اپنی جگہ ہے اور حقوق العباد بھی تو بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم پر اللہ اللہ نے فرض وہ اللہ بھی اللہ کے حکم میں شامل, ہے بھی کے حکم میں شامل ہے بلکل بھی بچوں کا خیال رکھنا رشتے حلال کی فکر کرنا یہ سب اللہ ہی کی بندگی میں شامل ہے بلکل اللہ کے دین کا یہ اہم ترین حصہ ہے پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو درہم تم خرچ کر جو درہم تم صدقہ دیتے ہو تم سمجھتے ہو کہ ایک درہم دو درہم میں نے صدقہ دیا جی. لیکن اس سے زیادہ اجر و ثواب اس پیسے پر ہے جو تم اپنے گھر میں اہل و ایال پر خرچ کرتے ہو اللہ. تو گھر پہ خرچ کرنا فرائض میں شامل ہے جی تو درہم ہوگا تو خرچ کیا جائے گا درہم ہوگا تو خرچ کرے گا اس, اس کے لیے کوشش حال تو حلال کمائی کے لیے حلال کمانے کے لیے وقت لگانا جد جهد کرنا یہ بھی عبادت میں شامل ہے یسبح والآصال رجال لا تلهيهم لا تجارة ولا بیع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما یوما بلا شک تو یہ ہے یہ چیزیں یہ ہے انسان صرف دنیا کا بن کر رہ جائے آخرت کو بھول جائے نماز آزان ہو رہے ہیں اس کو, کو کوئی پتہ نہیں ہے تو یہ چیز تو مضموم ہے یہ چیز تو اچھی نہیں ہے تو اس حوالے سے یعنی دین و دنیا دونوں کے لئے فکر سورہ کہف میں جو واقعہ ہے وَضْرِبْ لَهُمْ مَسَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعَا کچھ مختصر اللہ تعالیٰ نے وہاں دو شخصوں کا تذکرہ فرمایا مثال دی جی کہ ایک شخص وہ ہے جسے اللہ نے دولت سے نوازا ہے زمین جائیداد ہے باغات ہے نوکر چاکر ہے لیکن وہ اللہ پر یقین نہیں رکھتا جی ایمان بالآخرت اس کے اندر نام کی کوئی چیز نہیں ہے جی اور ایک شخص ہے جس کا وہ تذکرہ کرتا ہے جو غریب ہے اور اس کے پاس دنیا کی ماد دولت موجود نہیں ہے لیکن وہ ایمان والا ہے جی وہ ایمان والا ہے اور اس سے وہ دونوں آپس میں بات چیت کر رہا ہے ایک دوسرے گفتگو کر رہا ہے اور وہ مالدار شخص تکبر میں غرور میں اس مسکین غریب فقیر مسلمان مومن پر طنز کر, کر رہا ہے مزاق کر رہا ہے کہ دیکھو اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے اللہ کا بھی نام ہے اللہ نے بہت کچھ دیا ہے جی ایک تو میں نہیں سمجھتا یہ چیزیں ختم ہونے والی ہیں ختم نہیں ہوگی بلکہ اگر میں اللہ کے پاس جاؤں گا نا اللہ اس سے بھی بہتر مجھے عطا فرمائے گا جی کہتا ہے کہ جی انا اکثر منك مالا واعز نفر جی, جی ہاں تو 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 ہے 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 اولاد بھی بھی زیادہ زیادہ کچھ بھی نہیں ہے جی یعنی بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں شیخ جی کہ جس کو اللہ نے دولت دی ہے تو وہ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے بہت خوش ہے جی اس لیے بہت سے مسلمانوں میں ایسے ہیں کی سمجھتا ہے کہ دیکھو اللہ نے بڑی دولت دی ہے نا تو یہ اللہ نے مجھے خوش ہو کر دی ہے جی جس میں کوئی شک نہیں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے جی جی دولت تو بہت بڑی نعمت جی ہے اہلی اگر ایمان بھی ساتھ میں موجود ہو اللہ کا خوف بھی موجود ہو اور وہ او حلال طریقے سے اس نے کمایا ہو تو یہ بہت بڑی نعمت ہے لیکن یہ سب سے بری بات ہے کہ آپ کسی غریب پر طنز کریں جی جواب میں وہ شخص جو کہ فقیر الحال تھا غریب تھا وہ اسے نصیحت کرتا ہے کہ تمہیں یوں کہنا چاہیے کہ اللہ, اللہ کے فضل و سے کرم سے ملا ہے بالکل اور تمہیں اللہ کا احسان مند ہونا چاہیے اللہ کے بندوں پر اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے بلا نہ یہ کہ تم غرور اور تکبر میں اور شیطانی افکار کا شکار ہو کر پڑ جاؤ تو یہ اس سلسلے میں کافی اس میں نصیحت کا سامان ہے ان آج میں لیکن آج کی اس ملاقات میں چونکہ وقت اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے تو معذرت کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور پروگرام کے اختتام پر تہے دل سے ہم آپ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائیں اور ہمیں اور ناظرین کو استفادے کا موقع دیا آپ نے بہت عمدہ انداز میں رہنمائی فرمائی لہذا یہ کہ جزاکم اللہ خیرا بارک اللہ فیکم اور اسی کے ساتھ محترم ناظرین اختتامی موقع پر تہہ دل سے ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمارا یہ پروگرام دیکھا اور اس وعدے کے ساتھ کہ انشاءاللہ آئندہ ملاقات کے موقع پر کبھی یہی موضوع لیے ہوئے ہم پھر حاضر خدمت ہوں گے ارسم موقع پر ہم دعا گو بھی ہیں کہ اللہ ہم سبھی کو اپنے دین کی فهم عطا فرمائے فی امان اللہ واخر دعوانا ان الحمد, الحمد لله, لله رب العالمين <applause>